السلام علیکم دوستو، میں دوستو آج آپ لوگ کے ساتھ لیڈیز مکس لائٹ شیئر کر رہا ہوں۔ ویڈیو کو آپ لوگوں نے اینڈ تک دیکھنا ہے تاکہ مان کے والے سے آپ لوگ کو آئیڈیا ہو جائے، یعنی لیڈیز مکس مان ہے۔ اس میں لیڈیز پمپی، چپل، ہل والا، بغیر ہل والا، یعنی تمام چیزیں اس کے اندر موجود ہوں گی۔ یہ آپ چیک کرتے جائیں، بالکل یعنی پہلے چھانٹی والا مال ہے۔ یہ ہوتا ہے لنڈے کا، لیکن اس سے جو صاف صاف چیزیں وہ نکال دیا جاتا ہے۔ یہ پھر آپ لوگ کو یعنی فسٹ چانٹی والا مال آپ لوگ کو دیا جائے گا۔ اس میں مالی کنڈیشن آپ لوگ چیک کرتے جائیں، بالکل اس میں ہل والا، بغیر ہل والا، یہ تمام پیسز آپ لوگ کو ملیں گے۔ اور اچھا، اس میں یہ ایک بات نوٹ کرنا، یہ لاٹ کے حساب سے آپ لوگ کو ملے گا۔ اگر یہ 500 جوڑے ہوں گے تو 500 جوڑے آپ لوگ کو ملیں گے، اگر 800,000 ہوں گے تو 800,000 آپ لوگ کو لینا پڑے گا۔ اور ریٹ بھی اس کا انتہائی مناسب ہے، یہ آپ چیک کرتے جائیں، بالکل صاف ستھرا کنڈیشن میں ہے۔ جو حضرات بھی لینا چاہ رہے تو اسکرین پر میں نے واٹس ایپ کا نمبر مینشن کیا ہوگا، آپ لوگوں نے اس پہ رابطہ کرنا ہے۔ یہ آپ چیک کرتے جائیے، یعنی صاف ستھرا کنڈیشن میں ہے بالکل۔ یعنی یہ دیکھو، اس میں ایکسپائر پیس نہیں ہوگا، باقی لنڈے کا مال ہے۔ اس میں آپ لوگوں نے 19-20 کا گنجائش رکھنا ہوگا۔ یہ آپ چیک کرتے جائیے، یعنی بالکل اعلیٰ کنڈیشن کا ہے۔ اور پورے پاکستان ہمارا مٹر کڈے کے ذریعے بیٹی ہوتا ہے، بیٹی ملتے ہی بیٹی آپ لوگ کو واٹس ایپ کیا جائے گا۔ اور پیمنٹ کے حوالے سے بتاتا چلوں تو پیمنٹ پروسیس ہماری ایڈوانس ہوتی ہے۔ اچھا، یور سائز کے حوالے سے اس میں بتاتا چلوں تو سائز اس میں آپ لوگ کو مکس ملے گا، یہ آپ چیک کرتے جائیے۔ اس طرح موٹا سول 20 کے اندر موجود ہوگا۔